बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो सबसे मेहरबान और रहम करने वाला है। नाजरीन, आज हम आपके लिए बहुत अहम और ज़रूरी वीडियो तरावी की नमाज औरतों के लिए लेकर आए हैं। हमारी बहुत सी बहनें हर बार तरावी की नमाज को लेकर बहुत कंफ्यूज रहती हैं और परेशान रहती हैं, लेकिन आज हम इंशाअल्लाह आपकी तरावी की नमाज से जुड़ी सारी प्रॉब्लम्स दूर करेंगे। इंशाअल्लाह इस वीडियो में मुकम्मल मालूमात फरहम करेंगे। तरावी की नमाज का वक्त, तरावी की नमाज का तरीक़ा, तरावी की नमाज का कितने रकात होते हैं, तरावी की नमाज में पढ़ी जाने वाली दुआ, इस नमाज में कितनी रकातें होती हैं, क्या ये नमाज औरतों के लिए ज़रूरी है, क्या वित्र वाजिब तरावी की नमाज के बाद पढ़नी चाहिए। इसके अलावा भी बहुत से सवाल है जिसके जवाब आज हम आपको इंशाअल्लाह आसान लफ्जों में बताएंगे। गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें ताकि औरतों की नमाज तरावी की मुकम्मल जानकारी मिल सके। नाजरीन, हमारी बहुत सी बहनें ऐसी हैं जो तरावी की नमाज को बिला किसी वजह के छोड़ देती हैं और उनका बहाना ये होता है कि हम थक गई हैं या रोजे की वजह से तबीयत खराब है, जो बहुत ही बुरी बात है। मेरी बहनों, रमजान का महीना अल्लाह ने इबादतों के लिए बनाया है। हम पूरे साल तो बस ऐसे ही इबादत करते हैं और रमजान में भी बहाने लेकर बैठ जाते हैं। इसीलिए तमाम मर्द हजरात और मेरी बहनों से गुजारिश है कि रमजान के महीने की खूब इबादतें करें, क्योंकि इस महीने में अल्लाह हर तस्बीह और हर नमाज और हर इबादत के बदले में बहुत ही सवाब अता फरमाते हैं। अगर अल्लाह ताला को इस उम्मत को अजाब देना मकसूद होता तो रमजान और सूरे इखलास न देते। ये बात हजरत अली ने फरमाई है। तो आप इस बात से खुद सोच सकते हैं कि अल्लाह ताला रमजान और इस महीने की इबादत हमारे लिए मगफिरत का जरिया बनाया है। लेकिन अफसोस है कि ना जाने कितने लोग हर साल रमजान और तरावी की नमाज को छोड़ देते हैं। ये महीना तो किस्मत वालों को मिलता है। अब बात करते हैं तरावी की नमाज औरतों के लिए। सबसे पहले ये जान ले, ये नमाज जिस तरह आदमियों को पढ़ना जरूरी है उसी तरह औरतों के लिए भी जरूरी है, क्योंकि तरावी की नमाज सुन्नत मौक़दा है जिसके पढ़ने पे सवाब मिलता है और बिला उजर छोड़ने पर गुनाह होता है। अगर किसी उजर की वजह से छूट जाए तो इसमें कोई हर्ज नहीं, लेकिन इसकी आदत बना लेना गुनाह की फेहरिस्त में आता है। नाजरीन, तरावी की नमाज का तरीका सबसे आसान ये है कि इशा की 4 रकात सुन्नत, 4 फर्ज पढ़कर और 2 सुन्नत 2 नफिल के बाद तरावी की 20 रकात पढ़े और फिर 3 वितर वाजिब पढ़कर 2 नफिल पढ़कर नमाज मुकम्मल करे। इस नमाज में 20 रकात 2-2 रकात की नीयत बांधकर पढ़ी जाती है और आप चाहे तो 4 रकात से भी पढ़ सकती हैं, लेकिन अफजल तरीका 2-2 रकात से ही पढ़ना है। आप चाहे तो एक ही बार नियत कर सकती हैं और चाहे तो हर 2 रकात के बाद नियत कर सकती हैं। नियत करने का तरीका, बहुत सी बहनों का ये सवाल होता है कि इस नमाज की नियत कैसे करें। नियत का असल मतलब दिल के इरादे का नाम है। आप दिल ही दिल में इरादा करके नमाज पढ़ेंगी तो आपकी नमाज हो जाएगी। अगर आपको ज़बान से इकरार करना हो तो आप कुछ इस तरह से कर सकती हैं। नियत करती हूँ मैं 2 रकात नमाज सुन्नत तरावी के वास्ते अल्लाह के, रुख मेरा काबे शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांध ले। अगर आप दिल में भी ये इरादा करती हैं कि मैं 20 रकात नमाज तरावी की पढ़ती हूँ तो आपकी नियत जब ही हो जाएगी। जब आप 4 रकात नमाज तरावी पढ़ ले तो आपको तरावी की दुआ पढ़नी है। वो दुआ हम आपको आगे वीडियो में बताएंगे। ये दुआ आपको 20 रकात तरावी के 5 मरतबा पढ़नी है, यानी हर 4 रकात नमाज तरावी के बाद। नियत करने के बाद जिस तरह हम और नमाजें पढ़ते हैं उसी तरह से तरावी की नमाज औरतों की पढ़ी जाएगी। नियत के बाद सना पढ़ें और औज़ुबिल्लाह और बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद सूरे फातिहा और कोई भी सूरत जो आपको याद हो पढ़ें। अगर आपको अलम तरा से सूरा याद है, क्योंकि इस सूरत से आखिर सूरत तक 10 सूरतें होती हैं। पहली रकात में अलम तरा
اور دوسری رکعت میں لیلافی کی صورت پڑھنی ہے۔ اسی ترتیب سے 10ویں رکعت میں سورہ ناس پر پوری ہوگی، پھر 11ویں رکعت میں دوبارہ اسی ترتیب سے پڑھنی ہے اور ہر 4 رکعت کے بعد تراویح کی دعا پڑھے۔ اس طرح سے تراویح کی نماز عورتوں کی مکمل ہوگی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سبحان ذی الملک والملکوت، سبحان ذی العزت والعظمت والہیبت والقدرت والکبریاء والجبروت، سبحان المالک الحی الذی لا ینام ولا یموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائکۃ والروح، اللہم اجرنا من النار یا مجیر یا مجیر یا مجیر۔ ترجمہ: پاک ہے وہ اللہ جو ملک اور بادشاہت والا ہے، پاک ہے وہ اللہ جو عزت، عظمت اور ہیبت والا ہے اور قدرت والا ہے اور بڑائی والا ہے اور استود والا ہے۔ پاک ہے وہ اللہ جو بادشاہ ہے زندہ رہنے والوں کے لیے، نہ اس کے لیے نیند ہے نہ موت۔ وہ بے انتہا پاک ہے، بے انتہا مقدس ہے، ہمارا پروردگار اور فرشتوں کا اور روح کا پروردگار ہے۔ الہی ہمیں جہنم کی آگ سے بچانا، اے بچانے والے، اے پناہ دینے والے، اے نجات دینے والے۔ اس ویڈیو کو آپ کو آگے شیئر کرنا ہے تاکہ آپ کے دوست، رشتہ دار، مومن بھائی اس دعا کو سیکھ سکیں، سمجھ سکیں۔ چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ دعا کی درخواست۔ خدا حافظ۔ ناظرین، تراویح کی نماز عورتوں کے لیے نماز کا صحیح وقت عشاء کی نماز کے بعد ہے۔ اگر کسی وجہ سے آپ کو وقت نہ ملے تو آپ تہجد کی نماز کے ساتھ بھی ادا کر سکتے ہیں، یعنی سحری سے پہلے آپ تراویح کی نماز پڑھ سکتے ہیں۔ پیاری بہنوں، ہم نے پوری کوشش کی آسان لفظوں میں سمجھانے کی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو تراویح کی نماز عورتوں کی اچھی لگی ہو۔ اس کے علاوہ تراویح کی دعا، تراویح کی نیت اور 10 صورتیں جو نماز میں پڑھی جاتی ہیں، ہم قرآن کی وہ 10 سورہ آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوئے ہیں جس کو تراویح کی نماز میں پڑھی جاتی ہے۔ تراویح کی نماز 2 طریقے سے پڑھی جاتی ہے، مکمل قرآن کی جس میں روزانہ 1 یا 2 پارے یا اس سے ادھک پڑھی جاتی ہے۔ مکمل قرآن والی تراویح جماعت کے ساتھ پڑھی جاتی ہے، لیکن اگر ہماری ماں بہنیں جن کو مکمل قرآن یاد نہ ہو، یا مردوں میں بھی اگر کسی کو مکمل قرآن یاد نہ ہو یا کوئی اکیلا ہی تراویح کی نماز پڑھے تو وہ 20 رکعت کی تراویح کی نماز میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد یہ 10 سورہ پڑھیں گے۔ پہلی رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ الفیل پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول۔ دوسری رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد یہ سورہ القریش پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف۔
تیسری رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ المعون پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم ارأیت الذی یکذب بالدین فذلک الذی یدعو الیتیم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون۔ چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ الکوثر پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ پانچویں رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ الکافرون پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل یا ایہا الکافرون لا ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين۔ چھٹی رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ النصر پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا۔ ساتویں رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ المسد پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد۔ آٹھویں رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ الاخلاص پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد۔ نویں رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ الفلق پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الفلق من شر ما
خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد۔ 10ویں رکعت میں سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد سورہ الناس پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس۔ یہاں پر ایک بات غور کیجئے گا، تراویح کی نماز تو 20 رکعت کی ہوتی ہے، لیکن اس ویڈیو میں تو ہم نے 10 سورہ ہی دیکھے۔ تو میں بتا دوں آپ کو، بچے ہوئے 10 رکعتوں میں بھی یہی 10 سورہ دوبارہ ایک ایک کر کے ریپیٹ کریں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے ایسی ہی ضروری ویڈیوز لاتے رہیں تو آپ ہمارے چینل لبیک وائس سینٹر کو سبسکرائب کر لیجئے کہ جب بھی ہم نئی ویڈیو اپلوڈ کریں سب سے پہلے آپ کو ملے۔ اگر آپ کو اس ویڈیو سے ریلیٹڈ کچھ کہنا ہو یا کچھ جوڑنا ہو تو ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔